عمر کے لحاظ سے بچوں میں ٹھنڈ لگ جانے کی علامات مختلف ہو سکتی ہیں۔ چھوٹے بچے، شیرخوار بچوں کے ٹھنڈ لگنے کا اندازہ ان کی ناک بند ہو جانے سے کیا جا سکتا ہے۔ ناک بند ہو جانے سے بچے کو دودھ پینے میں دشواری ہوتی ہے، وہ معمول کے مطابق دودھ نہیں پی سکتا اور بھوکا رہ جاتا ہے۔ بڑے بچوں میں ٹھنڈ کی علامات مختلف ہوتی ہیں، جیسے مسلسل ناک بہنا یا ناک کا بند ہونا، کھانسی، بخار وغیرہ۔ کھانسی خاص طور پر رات کے وقت دورہ کی صورت اختیار کر لے یا ناک سے خارج ہونے والا بلغم حلق میں اترنے لگے۔ بھوک کی کمی، بخار جو 38 سینٹی گریڈ تک پہنچ جائے، یہ بخار ٹھنڈ کی علامت کے ساتھ کم ہو جاتا ہے۔ ایسے میں کیا کرنا چاہیے؟ وہ چھوٹا بچہ جس کی صرف ناک بہہ رہی ہو، اس کے علاوہ وہ ٹھیک ہو، یعنی دودھ پی رہا ہو، نیند لے رہا ہو، سانس بھی معمول کے مطابق چل رہی ہو اور جسم زیادہ گرم نہ ہو، ان کا علاج گھر پر ہی کیا جا سکتا ہے۔ ناک پر گرم پانی میں تر کیا ہوا کپڑا رکھ دیں۔ اگر اس کی رطوبت گاڑھی ہو گئی تو ویسلین یا پیٹرولیم جیلی نتنوں کے ارد گرد لگائیں اور لگاتے ہوئے ناک کے ارد گرد کے حصے کو نہ لگائیں۔ بڑے بچوں کے ہونٹوں پر لپ بام لگایا جا سکتا ہے۔ بچہ اگر کچھ بڑا ہو تو اسے بتائیں کہ ناک کے ایک نتنے کو بند کرکے دوسرے نتنے سے کس طرح رطوبت خارج کی جا سکتی ہے۔ احتیاط: ایک ماہر چائلڈ اسپیشلسٹ سے اپنے بچے کا ماہانہ یا ہر 15ویں دن چیک اپ کرائیں۔ بخار چیک کرانے کے لیے بچے کی پیشانی اور اس کے گردن کے پچھلے حصے کو چھو کر دیکھیں۔ وہ بچے جنہیں ٹھنڈ لگ گئی ہو آسانی کے ساتھ دودھ نہیں پی سکتے، کیونکہ ان کی ناک بند ہو چکی ہوتی ہے اور ان کے حلق میں درد ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انہیں دودھ پینے میں دقت ہوتی ہے۔ انہیں یا تو کرسی پر بٹھا دیں یا پھر بستر پر اس طرح لٹائیں کہ سر اونچا رہے۔ بچے کو بار بار فیڈ کرتی رہیں۔ ٹھنڈ لگنے کی صورت میں چھوٹا بچہ بار بار پیشاب کر سکتا ہے، بار بار اس کی نیپی تبدیل کرنی پڑتی ہے۔ ایسی صورت میں اسے نیپی ریش ہو سکتی ہے، اس لیے نیپی تبدیل کرتے ہوئے اس کے جسم پر کوئی کریم لگا دیا کریں اور اسے بھیگا ہوا نہ رہنے دیں۔ ٹھنڈ زدہ بچے کو لگنے والے پیدائشی ٹیکوں کا کورس معمول کے مطابق جاری رہنا چاہیے۔ بہتر ہوگا کہ ٹیکوں سے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ ٹھنڈ زدہ بچے کچھ ضدی اور حساس ہو جاتے ہیں، ایسی صورت میں انہیں آپ کی زیادہ توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ بچے کو دھویں والی جگہ سے دور رکھیں، دھواں بچے کی شکایت میں اضافہ کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ بچے کو براہ راست تیز دھوپ سے بھی دور رکھیں۔ ٹھنڈ کے حوالے سے یہ بھی جان لیں کہ بعض اوقات انتہائی سردی سے نہیں بلکہ وائرس کی وجہ سے ٹھنڈ لگتی ہے۔ بچے کی طبیعت زیادہ خراب ہو تو فوراً ڈاکٹر کو دکھائیں۔